गीबत के खिलाफ जंग, न गीबत करेंगे न गीबत सुनेंगे, मोहब्बतों के चोर कुफ्र मदीना इंशाअल्लाह। सर पे इमामा, रुख पे दाढ़ी, सर पर जुल्फें, अक्सर नजरें, हया से नजरें इंशाअल्लाह। शैतान के खिलाफ जंग, मस्जिद भरो तहरीक, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 84 नंबर पे वो लेके हैं। अफ़ान बिन मुस्लिम कहते हैं कि हम इस्माइल की मजलिस में थे कि एक शख्स ने किसी शख्स से हदीस बयान की, तो मैंने कहा वो तो गैर मोतबर शख्स है। तो दूसरा शख्स कहने लगा अफ़ान तुमने उसकी गीबत कर दी। इस पर इमाम इस्माइल ने कहा कि उसने गीबत नहीं की बल्कि हुक्म बयान किया है, वो हदीस में मोतबर नहीं है। ये कहते हैं ना साढ़े मरे हुए बुजुर्गों नूं पुणदा है, मरे हुए बुजुर्गों नूं पुणना ये दीन दा हिस्सा है जिन्होंने काम पाया दीन दा। तो ये गीबत नहीं है जो हदीस के मामले में जिन्होंने झूठ बोला है, दीन में बिदात दाखिल की हैं, उनकी गलतियों को हाईलाइट करना गीबत नहीं है, वाजिब है। ये वो गीबत है जो वाजिब है करना, ये गुनाह नहीं है। ये गीबत ना करना गुनाह है। फिर 92 नंबर में उन्होंने बहुत कुछ लेके आए हैं, कंक्लूड किया है, जो कि आखिरी नंबर है, इसको उन्होंने कंक्लूड किया है और कहते हैं हमने हदीस के रावियों के बारे में अहले इल्म के कलाम से ज़ईफ़ रावियों की जो तफसील जिक्र की है, उनकी रवायतों के जिन उयूब और नकाइस का जिक्र किया है वो साहिब फरासत के लिए काफ़ी हैं। अगर वो तमाम तनकीदी अकवाल नकल किए जाते जो रावियान हदीस के मुतालिक उलमाए हदीस ने बयान किए हैं तो ये किताब बहुत लंबी हो जाती। आइम्मा हदीस ने रावियों का ऐब खोल देना ज़रूरी समझा और जब उनसे इसके मुतालिक पूछा गया तो उन्होंने इस बात के जवाज़ का फतवा दिया। और ये बड़ा ही अहम काम है क्योंकि दीन की बात जब भी नकल की जाएगी तो वो अहदीस 3 तरह की होंगी। नंबर 1 किसी अमर के हलाल होने या हराम होने से मुतालिक। नंबर 2 अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर से मुतालिक, यानी नेकियों का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना। और नंबर 3 तरगीब और तरहीब से मुतालिक, यानी फज़ाइल अमाल और वईद अमाल से मुतालिक। यानी इमाम मुस्लिम ये कहना चाह रहे हैं कि हदीस चूंकि इन तीनों चीजों को डिफाइन करती है लिहाजा हदीस का सही होना जरूरी है। इसी में मैं कहता हूं कि इमाम मुस्लिम फज़ाइल अमाल में भी ज़ईफ़ हदीसें लेने के कायल नहीं है। बिल्कुल क्लियर है। जब हदीस का कोई रावी खुद सच्चा और अमानतदार ना हो और फिर वो रवायत भी बयान करे और बाद वाले लोग उस रावी की खराबी के बावजूद दूसरे लोगों को जो इसके गैर सिक्का के तौर पर नहीं जानते हों उस रावी की कोई रवायत बयान कर दें और उसके अहवाल पर कोई तनकीद और तबसरा ना करें तो ऐसे उलमा दरअसल मुस्लिम अवामुन्नास के साथ खयानत और धोखा करने वाले शुमार होंगे, क्योंकि उन अहादीस में से बहुत सी अहादीस मन गढ़त हैं और अवाम की अक्सरियत उन रावियों के अहवाल से नावाकफियत की बिना पर उन अहादीस पर अमल करना शुरू कर देगी, तो उस तमाम का गुनाह उस रावी पर होगा जिसने वो हदीस बयान की। ये कहते हैं फर्क क्या पड़ता है, अंगूठे चूमने से फजीलत ही मिलती है ना। अच्छा ये फजीलत मिलती है तो ये देवबंदी को नहीं चूमते हैं? वैसे तो उन्होंने फार्मूले लगाए हैं जी, फजाइल में ले लेते हैं ज़ईफ़ रवायतें भी, लो ना, वो उनकी है वो नहीं लेंगे। ये फर्क रखा हुआ है उन्होंने। वो कहते हैं नहीं ये बरेलवी जनाजे के बाद दुआ करते हैं, इज्तिमाई साबित नहीं है। तो सर फर्ज नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ कहां से साबित है? वो कहते हैं बुजुर्गों ने जारी की है। तो सिर्फ तुम्हारे बुजुर्गों को इख्तियार है, उन्होंने अपने ने, अल्लाह के फजल उन्होंने अपने ढेर ने जो मर्जी करना। पापों का जहां और है, किताबों का जहां और। मरने से पहले या मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। देखें कितना सख्त फतवे इमाम मुस्लिम के। आले कंक्लूजन होना है, सही हदीस जिनको मोतबर और सिका रावियों ने बयान किया है इस कदर कसरत के साथ मौजूद है कि उनकी मौजूदगी में इन बातिल और मन घड़त रवायात की मुतलकन जरूरत ही बाकी नहीं रहती। यानी वो कह रहे हैं फज़ाइल माल पढ़ना बंद करो, बुखारी मुस्लिम तो दर्ज दो। आज के जमाने से कह रहे हैं। इस तहकीक के बाद मैं नहीं समझता, ये मैं नहीं इमाम मुस्लिम ने मैं किया फतवा ना लाना, कि कोई भी शख्स अपनी किताब में मजहूल गैर सिका और गैर मोतबर रावियों की अहादीस नकल करेगा, खुसूसन जबकि वो सनद हदीस से वाकिफ भी हो, सवाए उस शख्स के कि जो लोगों के नजदीक अपना कसरत इल्म साबित करना चाहे और इस मकसद के हुसूल के लिए वो बातिल और मन घड़त इसनाद के साथ भी हदीस पेश करने में जरा खौफ और हिचकिचाहट महसूस ना करे, ताकि लोग उसके वसी इल्म और ज्यादा रवायतें जमा करने पर उसे दाद दें,
لیکن جو شخص بھی ایسے باطل طریقے کو اختیار کرے گا تو اہل علم اور عقل مند لوگوں میں ایسے عالم کی کوئی وقت اور عزت باقی نہ رہے گی، اور ایسا شخص عالم کہلوانے کے بجائے جاہل کہلوانے کا زیادہ حقدار ہے۔ سارے مفتی اعظم پاکستان امام مسلم نے کہا جاہل نے، ویسے تو ہے بھی کہہ رہے نقال نے، نقال یہ نہیں فقہ کی ٹرم ہے، یہ صرف فتوے نقل کرتے ہیں اپنے بابوں کے، خود سے نہیں کوئی کر رہے ہوتے کام۔ تو امام مسلم کہہ رہے ہیں یہ ضعیف روایت ہے، یہ سب کے سب جاہل ہیں۔ پھر انہوں نے لکھا ہے کہ مرسل کوئی شے نہیں ہے، یعنی تابعی کے رسول اللہ نے فرمایا جب تک سند بیان کرے گا ریجیکٹڈ ہے۔ یہ تو اکثر یہ فقہ حنفی چل رہی تابعین کے اقوال کے اوپر ہے، اور جب مرفوع حدیث خلاف آتی ہے کہتے ہیں تابعین نے بھی تو کسی صحابی کی صحبت کی ہوگی، تو امام مسلم نے دستا ہے بھی شیطان بھی آ کے بیان کر جاتا ہے، وہ شیطان دی صحبت کیتی ہوئے گی جناب، وہ صحابی ہوئے گا پر وہ شیطان دا، نبی علیہ السلام دا نہیں۔ پھر انہوں نے لکھا ہے کہ جو راوی تدلیس کرنے میں مشہور ہو اس کے بارے میں محدثین یہ تحقیق ضرور کرتے ہیں کہ جس شیخ کی طرف روایت کی نسبت کر رہا ہے فی الواقع اس راوی نے اس شیخ سے وہ حدیث سنی ہے یا صرف اس کی طرف تدلیس کی نسبت کر دی ہے، جبکہ حقیقت میں حدیث کسی اور سے سنی ہے، اور اس وقت یہ تحقیق کرنے کا مقصد تدلیس کے مرض کو دور کرنا ہے تاکہ اگر واقعی اس راوی نے سند میں تدلیس کی ہو تو اس سند کا عیب ظاہر ہو جائے، لیکن جو راوی مدلس نہ ہو تو ائمہ حدیث اس راوی کی سماع کی تحقیق نہیں کرتے۔ پھر انہوں نے حمد و صلوات کے بعد اس مقدمے کو مکمل کیا ہے۔ یہ وہ تدلیس والا مسئلہ انہوں نے اینڈ پہ جا کے ڈسکس کیا ہے کہ اگر راوی مدلس نہیں ہے اور وہ ان سے روایت کرتا ہے کہ میں فلاں سے روایت کرتا ہوں، کرے، کوئی حرج نہیں، کیونکہ وہ لازمی ہے کہ وہ سماع کے ساتھ کرتا ہے۔ لیکن جس کا مدلس ہونا ثابت ہو جائے، آلموسٹ 300-350 راوی ہیں صرف جو مدلس تھے، جو ان سے روایت کرتے تھے بیچ میں سند کو عالی کرنے کے لیے تاکہ نبی علیہ السلام ان کے درمیان واسطہ تھوڑا رہ جائے، 2-3 کو سکپ کر کے تو بیچ میں ڈائریکٹ، لیکن اس کا نقصان یہ ہوتا تھا کہ بعض اوقات بیچ والے راوی جو ہیں وہ ضعیف بھی ہو سکتے ہیں، تو ہم کیسے جج کریں گے؟ تو محدثین نے اصول بنایا کہ مدلس اگر ان سے روایت کرے گا جب تک وہ سماع کی تصریح نہیں کرتا روایت نہیں مانی جائے گی، کوئی پتہ ہی نہیں اس نے کس سے سنا، تو روایت ہو سکتا ہے منقطع ہو یا وہ راوی ضعیف ہو، اس کو چھپا رہا ہو۔ تو محدثین اسے بڑا برا جانتے ہیں، لیکن جائز سمجھتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ لوگ ہوتے ثقہ تھے، صدوق تھے، وہ ان والی روایت کو اخبرنا یا حدثنا کے ساتھ بیان نہیں کرتے تھے، ہوتے سچے تھے، ورنہ تو وہ کہہ دیں کہ میں نے فلاں سے سنا ہے، لیکن ان کو بھی ڈر لگتا تھا کہ اللہ کو جان دینی ہے، جان اللہ کو دینی ہے، او وزیر علی نہیں، واقعی اللہ نے جان دینی ہے، تو وہ ان سے روایت کرتے تھے کہ فلاں سے روایت ہے، تو راوی کو چھوڑ دیتے تھے بیچ میں سے۔ امام شعبہ خیر اس کو بہت برا جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں زنا سے بدتر تدلیس کو سمجھتا ہوں، لیکن تدلیس کو ایز اے فن وہ مانتے تھے، اور وہ کہتے تھے اگر قتادہ سے میں بیان کروں نا تو قتادہ اگرچہ مدلس ہے، لیکن اگر میں روایت بیان کر رہا ہوں نا قتادہ سے اور قتادہ آگے ان سے بھی روایت کر رہا ہوں تو تم نے لے لینا ہے، میں تمہیں کفایت کروں گا، کیونکہ میں قتادہ کی روایتیں ان والی بھی وہی لیتا تھا جو سماع کی تصریح کے ساتھ ہوتی تھی۔ اور یہاں میں آپ کو مزے کے لیے بتا دوں بخاری مسلم میں کئی احادیث ہیں جن میں آپ کو سماع کی تصریح نہیں ملے گی، اعمش کی روایتیں ہیں، سفیان ثوری کی ان کے ساتھ روایتیں ہیں، حسن بصری کی ہیں، امام زہری کی ہیں، تو ان کی سماع کی تصریح باقی کتابوں میں مل جاتی ہے۔ اس پہ ایک عرب اسکالر نے بہت کام کیا ہے، یہاں پہ بھی عجم میں بھی شیخ زبیر لزئی صاحب نے جو عبد الرحمن بن قاسم والی روایت جو الموطا کی جمع کیا، ان میں انہوں نے کئی روایتیں ہیں جن میں بخاری مسلم کی جو سماع کی تصریح الموطا سے ملتی ہے، بعض الموطا والی بخاری مسلم سے، بعض مصنف ابن ابی شیبہ سے، بعض سنن کبریٰ البیہقی سے، تو وہ ساری لکھتے ہیں۔ جب تک سماع کی تصریح نہیں ہوگی کہ یہ اس نے اس سے سنا ہے یا نہیں سنا، اس وقت تک آپ روایت کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ ہو سکتا ہے میں بھی سنا ہو، میں بھی نہ سنا ہو، لیکن یہ مدلس کے لیے ہے جو تدلیس کرتا ہو، جو راوی کا نام چھپاتا ہو۔ اسی لیے ہم عبداللہ ابن مسعود کی بغیر رفع الیدین والی جو روایت ہے جامعہ ترمذی کی، سفیان ثوری کی تدلیس کی وجہ سے ضعیف کہتے ہیں، کیونکہ سفیان ثوری نے ان سے روایت کی ہے اور سماع کی تصریح نہیں کی ہے۔ تو بعض لوگ کہتے ہیں انہوں نے بیچ والے راوی کا نام چھپایا ہے، اور وہ کہتے ہیں اس راوی کا نام انہوں نے اس لیے چھپایا کہ وہ راوی محدثین کے ہاں ضعیف تھا۔ ہم پوچھتے ہیں وہ کون سا راوی ہے؟ وہ کہتے ہیں جی بس پردے ہی رہنے دیں، کون سا راوی ہے۔ تو آج کا میں مزہ کرکرا نہیں کرنا چاہتا، اس کو اسی پہ کنکلوڈ کرتا ہوں۔ تو ہم جو باتیں کر رہے تھے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، یہ پورے کا پورا مقدمہ امام مسلم نے اسی پہ ہی کھڑا کیا ہوا ہے۔
تو آپ سمجھ لیں کہ اس پلیٹ فارم کی آواز وہی آواز ہے جو 1200 سال پہلے اٹھی تھی، پھر بابوں نے دبا دی، اب دوبارہ سے چونکہ اسلام کی نشت ثانیہ ہونی ہے تو اللہ کے فضل سے یہ دوبارہ سے آواز اٹھی ہے۔ تو ہم آپ سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ مرنے سے پہلے ہے مسلمان کر لیں اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور یقین جان لیں ایک دفعہ بھی تو نے زندگی میں غور کیا اور ہماری مجلس نمبر 100 دیکھ لی جس میں نے 50 اس قسم کی باتیں بتائی ہیں جو قصے کہانیاں مشہور ہیں، تو تیرے اندر سے آواز نکلے گی، پہلے تو یہی نکلے گی کہ سارے کر لو غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، کتابوں کا جہاں اور ہے، بابوں کا جہاں اور پھر اندر سے آواز نکلے گی کہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ ٹھیک ہوگا جی؟